بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعظمتك التي ملأت كل شيء. السلام عليكم. اس وقت موجود ہے جناب کمیل ابن زیاد کے روزے پر. یہ بہت ہی قریبی صحابی تھے مولا علی کے ماشاءاللہ سے. یہ اتنے قریب تھے کہ مولا علی نے ان کو ایک دعائے کمیل بخشی جو آج ہم جمعرات ہر جمعرات اس کی تلاوت کرتے ہیں. ان کا بڑا اعلیٰ مقام تھا ہے ماشاءاللہ سے. بس ان کی زیارت کی ہے ابھی, اور ابھی ہم نکل رہے ہیں مسجد کوفہ کی طرف. انشاءاللہ مسجد کوفہ کی زیارتیں ہوگی, وہاں پہ نماز ہے, آپ کو بھی اس کی زیارت کرائیں گے انشاءاللہ. ابھی ہم پہنچے ہیں مسجد حنانہ. یہ مسجد حنانہ کا جو مطلب ہوتا ہے وہ ہوتا ہے جھکا ہوا. اس کی مینارے جو ہے وہ ہلکی سی جھکی ہوئی ہے, کافی جھکی ہوئی تھی, بٹ وہ کنسٹرکشن کے بعد دھیرے دھیرے کر کے اس کو ہلکا سا سیدھا کیا گیا ہے. یہ جو مسجد ہے اس کی مینارے اسی لیے جھکی تھی کیونکہ یہاں پہ جب مولا علی کا جنازہ یہاں سے گزرا تھا اس کے احترام میں جو اس مسجد کی مینارے تھے وہ جھکی تھی. اس کے بعد سے اس مسجد کا نام مسجد حنانہ رکھا گیا. اور اس کے بعد جب مولا حسین کو قتل کرنے کے بعد ان کے سر کو جب یہاں سے لے جا رہے تھے تب اسی مسجد میں ان کے سر کو رکھا گیا تھا. تو یہ خصوصی مسجد ہے, یہاں کی زیارت ہے. انشاءاللہ آپ کو زیارت کراتے اور آپ کو وہ جگہ دکھاتے جہاں پر مولا حسین کا سر رکھا گیا تھا, اور آپ کو مسجد بھی دکھاتے. یہ مسجد ہے, وہ نجف کے راستے میں آتی ہے. مسجد کے اندر چلتے ہیں, یہ نیچے زائرین سو رہے ہیں. رات کے لگ بھگ 3 بج رہے ہیں. یہ سارے زائرین مسجد کے اندر سو رہے ہیں, سارے زارات کے لیے آئے, سارے عربین کے لیے جو دور دور سے آتے ہیں, ایران سے, عراق کے کافی شہروں سے, دنیا کے الگ الگ کونوں سے آتے ہیں لوگ. تو یہاں پر کافی لوگ جو ہے آرام کر رہے ہیں. وہ سامنے وہ جگہ ہے, وہ مقام ہے جہاں پر امام حسین کا سر رکھا گیا تھا. یہاں چھوٹی سی ایک زیارت ہے, زیارت پڑھنے کے بعد 2 رکعت نماز ہے زیارت کی. یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ امام حسین کا سر رکھا گیا تھا. اور یہ وہ مسجد ہے, مسجد حنانہ. ابھی ہم یہاں سے انشاءاللہ نکلیں گے مسجد کوفہ کے لیے, اور مولا علی کا گھر بھی انشاءاللہ آج ہی اس کی زیارت ہوگی. بس یہاں سے نکلتے ہیں انشاءاللہ, وہاں پہنچ کے آپ سے پھر سے رابطہ کرتے ہیں. بہت بہت شکریہ. یہ مسجد شیلہ ہے, اور یہاں پر ماشاءاللہ سے نیاز حسین کی سبیل ہے. یہ اکولی بھائی ہے ہمارے ٹور کے سردار.
وكم من مكروه دفعت، وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرت. اللهم عظم بلائي وأفرط بي سوء حالي، وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي، وحبسني عن نفعي بعد آمالي، وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي يا سيدي. فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي، ولا تفضحني بخفي ما اطلعت علي. مسجد سہلا کے اندر یہ وہ مقام ہے جہاں پر سارے نبیوں نے نماز پڑھی. یہاں پر دو رکعت نماز ہے. مسجد سہلا میں مقام خضر، یہاں پہ بھی دو رکعت نماز ہے. یہ ہے مقام خضر. مسجد سہلا کے اندر یہ مقام ادریس، یہاں پر بھی دو رکعت نماز ہیں، سارے نماز پڑھ رہے ہیں. مقام ادریس، یہ ہے مقام امام زمانہ. اس مقام پہ امام نماز پڑھا کرتے تھے، امام زمانہ، بارہویں امام. اور یہ کہا جاتا ہے وہ آج بھی یہاں پر آ کے نماز پڑھتے ہیں. جناب خضر، یہاں ان کی دعا ہے اور یہاں پہ نماز بھی پڑھنی ہے دو رکعت. یہ مقام ہے چوتھے امام، امام زین العابدین علیہ السلام کا. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي، يا رب ارحم ضعف بدني ورقة. یہ جگہ ہے مقام امام جعفر الصادق، چھٹے امام. مقام امام جعفر صادق علیہ السلام. اسی کے ساتھ مسجد سے شیلا کی بھی زیارت پوری ہوئی. اب فائنلی جا رہے ہیں مسجد کوفہ کی طرف. صبح ہو چکی ہے، صبح کی نماز ہو چکی ہے. اب وہاں جا کے وہاں کی نمازیں پڑھیں گے انشاءاللہ، اور وہاں کی زیارت کریں گے. آپ کو بھی وہاں کی زیارت کروائیں گے انشاءاللہ. ایگزٹ کر رہے ہیں مسجد شیلا سے.
ये मेरे पीछे मस्जिद शहला की एंट्रेंस है, मेन गेट है मस्जिद शहला, और वो साइड पे मस्जिद कुफा बहुत दूर, और यहाँ पर है रोटी की दुकान, ताज़ी ताज़ी रोटी, तंदूरी रोटी। अभी मस्जिद कुफा पहुँचे, बस एंट्री मार रहे, हम भी देखते हैं आपको भी दिखाते हैं। या खुदा, मस्जिद कुफा चलते हैं आगे देखते हैं। وأشارت باستغفارك مذعنا ما هكذا الظن بيك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا ربي وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثور يسير بقاء قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف بي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني للعقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك